अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। नाजरीन, कराची के अंदर हम ये देख रहे हैं कि जो जलसे हैं उसकी तैयारियां हो रही हैं और साथ साथ बताया जा रहा है कि जी इस इलेक्शन की तैयारियां जो हैं उसके हवाले से उसकी कड़ी मिलती हैं। ताहम MQM हो वो ज़िले की सतह पर जो है वो जलसे करती दिखाई दे रही है और साथ साथ मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब भी शरीजना कॉलोनी में जाके कहते हैं कि यहाँ पर भी हम जो है वो कॉर्नर मीटिंग्स कर रहे हैं और साथ ही हलचल जो है वो देखी जा रही है। इसी हवाले से आज बात कर लेते हैं क्योंकि कराची की जो मसाइल हैं वो झुकेतू हैं, वही खस्ता हाल सड़कें हैं, वही तरक्याती कामों में ताख़ीरी है, वही जराइम के मसाइल हैं जिससे एक आम जो आदमी है, एक शहर में रहने वाला शहरी है, वो रोज़ बरोज़ जो है उसका शिकार हो रहा है। हम बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं MQM को रिप्रेजेंट कर रहे हैं सलमान मुजाहिद बलोच साहब और साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से टेलीफोन लाइन पर भी ज्वाइन किया है शाहिदा रहमानी साहिबा ने। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। पहले मैं रुख कर लेता हूँ सलमान मुजाहिद बलोच साहब आपकी तरफ। मुझे बताइएगा, अब एक और जलसा करने जा रही है, पहले से क्या एक्सपेक्टेशंस हैं और क्या नताइज की उम्मीद लेकर आप लोग अब इस वक्त जलसे कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अली रज़ा साहिबा, अली रज़ा साहब आपको और शाहिदा रहमानी साहिबा को और आपके व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। देखें, हमने पहले भी बताया था और MQM पाकिस्तान इस बात का ऐलान भी कर चुकी है कि यकम अक्टूबर 2023 से MQM पाकिस्तान ने अपनी इलेक्शन मुहिम का बाकायदा आगाज कर दिया है इलेक्शन 2024 के लिए। इस सिलसिले में MQM पाकिस्तान अपने टाउन वाइज जो है वो जो MQM पाकिस्तान के कराची में 29 टाउन है, MQM पाकिस्तान की लीडरशिप ने यह भी ऐलान किया कि हर टाउन में जलसा करेंगे। उसी सिलसिले की कड़ी है कि 29 अक्टूबर 2023 को बरोज इतवार को MQM पाकिस्तान लियाकताबाद, जिसको उर्फ़े आम में लालू खेत भी कहा जाता है, जहाँ से महाजिर कौमी मूवमेंट MQM पाकिस्तान का जो है, अगर मैं कहूँ जन्म हुआ तो गलत ना होगा, और वहाँ पर जो जलसा करने जा रही है स्टूडेंट ग्राउंड है, B एरिया लियाकताबाद में, डाक खाना चौक के उसके करीब है। इससे पहले भी आपने देखा होगा कि MQM पाकिस्तान मलिर में भी मलिर टाउन का अपना जलसा कर चुकी है। उसके बाद MQM पाकिस्तान ने औरंगी टाउन में अपना औरंगी टाउन का जलसा किया और अभी पिछले जुम्मे को जो है जुम्मे की नमाज के बाद MQM पाकिस्तान ने शाहराह फैसल पे फ़लस्तीन के हक में फ़लस्तीन यकजहती रैली भी की, जिसमें MQM पाकिस्तान मेज़बान थी और बाकी तमाम सियासी और मजहबी जमातें NGO जो है उसमें मेहमान थे। और आपने देखा कि लोगों की कसीर तादाद में, हज़ारों लाखों लोगों ने फ़लस्तीन के साथ, फ़लस्तीन के मज़लूम लोगों के साथ इज़हार यकजहती किया। मैं समझता हूँ कि अब जो है तमाम पॉलिटिकल पार्टीज और मजहबी पार्टीज जो है इलेक्शन मोड में आ चुकी हैं और जैसे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ऐलान किया है कि जनवरी के आखिर में, जनवरी 2024 के आखिर में हम इलेक्शन कराने को लिए तैयार हैं, करा देंगे। MQM चलें पाकिस्तान सलमान साहब, आप तो पुरुमीद नजर आ रहे हैं, मगर बात यह है कि इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भी तैयारी कर रही है। पहले मैं उनकी तरफ भी चले जाता हूँ, उनका भी थोड़ा पॉइंट ऑफ व्यू ले लेता हूँ, उसके बाद हम डिबेट का हिस्सा बनाते हैं क्योंकि इस शहर के जो मसाइल हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। शाहिदा रहमानी साहबा बताइएगा, आपकी भी कॉर्नर मीटिंग्स चल रही हैं, कितनी तैयारी है? और बिलावल साहब जिस तरह कह रहे हैं कि जी इलेक्शन अपने मुकर्रर वक्त पे करवाए जाएं, क्या कहेंगी? बहुत शुक्रिया अली रज़ा साहब। बिल्कुल इलेक्शन की तो अब तक मैं समझती हूँ, अभी जो तैयारी आप कह रहे हैं कॉर्नर मीटिंग, ये तो लोकल गवर्नमेंट के जो बाई इलेक्शन हो रहे हैं 5 नवंबर को, उसके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो वीकेंड्स हैं उसके ऊपर पार्टी तैयारी कर रही है और जनरल इलेक्शन भी बिल्कुल अनकरीब हैं। और मैं समझती हूँ इलेक्शन कमीशन को अब ये अभाम ख़त्म कर देना चाहिए था और जो इलेक्शन की डेट उन्होंने कहा था कि जनवरी के आखिर में करेंगे, तो अब तो डेट और शेड्यूल अनाउंस कर देना चाहिए क्योंकि अब अक्टूबर भी खत्म होने के और नवंबर दिसंबर बीच में करीब 2 महीने। अच्छा शाहिदा साहिबा, देखिए MQM और कराची का ना एक लिंक किया जाता था कि जी इन्हीं के वोटर्स हैं, इन्हीं को वोट किया करते हैं और इन्हीं की जीत होती है और ऐसी एक हकीकत समझी जाती थी। आपकी राय, आपकी कैलकुलेशन, आपकी पार्टी ने भी उम्मीदें लगा के रखी होंगी, आपके पास क्या इस वक्त फैक्ट्स एंड फिगर्स आ रहे हैं, ग्राउंड पे क्या सूरत हाल है? देखिए, अभी हमारा 21 अक्टूबर का जलसा आपने देखा कराची में हुआ और बहुत ही ताज़ियती जलसा था, लेकिन बहुत ही बड़ा कराची की तारीख से मैं समझती हूँ। और वो दौर ख़त्म हो गया जिस MQM की आप बात कर रहे हैं। अब जो MQM है वो मुख्तलिफ पहले घरों में तकसीम थी, उसे एक किया गया, लेकिन अभी तक वो आपने देखा कि अभी अनकरीब जो 2 जलसे हुए उसमें वो आवाम से रिस्पॉन्स नहीं मिला। और अब कराची के लोगों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे जिस तरह से एतमाद किया है और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में उनकी शमूलियत हो रही, तो उसकी हवाले से आप देखें तो कराची में पहली मरतबा पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा आप कह कराची रही में हैं MQM का वो जो जोर था वो खत्म हो रहा है, आप ये बताना चाह रही हैं नाजरीन को?
بالکل دیکھیں جو انتخابات ہوتے ہیں وہ اس کی عکاسی کرتے ہیں. ابھی جو تو ابھی تو گئے الیکشن نہیں میں نا، یہ بلدیاتی الیکشن میں تو کنڈکٹ ہی نہیں کیا MQM نے. اگر نہیں کیا تو آپ ان کے ضمنی الیکشن کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں. جتنے بھی کراچی میں ضمنی الیکشن ہوئے ان میں بھی ان کو بدترین شکست ہوئی ہے. میں سمجھتی ہوں کہ عوام کا اب وہ رسپانس MQM کے ساتھ نہیں، عوام پاکستان پیپلز پارٹی پہ اعتماد کر رہے ہیں، شامل ہو رہے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو اسٹرینتھ ہے کراچی کے اندر روز بروز اس میں اضافہ ہو رہا ہے. کراچی کے عوام کا جو اعتماد ہے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہی وہ جماعت ہے جو کراچی کی شاہدہ روشنیوں کو صاحبہ دوبارہ ساتھ ہی سے. رہیے گا، شاہدہ صاحبہ ساتھ ہی رہیے گا. سلمان مجاہد صاحب وہ کہہ رہے ہیں زور وہ نہیں رہا MQM کا جو کبھی ہوا کرتا تھا، اور اب معاملات دیکھ لیں ان کی پارٹی میں جوائننگ ہو رہی ہے اب. دیکھیں علی رضا، میں نے پہلے بھی کہا تھا آپ سے، لاسٹ شو میں بھی کہا تھا کہ پیپلز پارٹی کی اور دیگر سیاسی جماعتوں کی یہ خواہش تو رہی ہے کہ MQM پاکستان جو ہے، جو تقسیم در تقسیم کی گئی MQM پاکستان میں ایک ایجنڈے کے تحت دھڑا بندی کی گئی، مختلف گروپس بنا دیے گئے، لیکن الحمدللہ ایک سینس پریویل کیا، اور کراچی شہر کے لیے، اردو بولنے والوں کے لیے، مہاجر قوم کے لیے MQM پاکستان کی جو بٹی ہوئی لیڈرشپ تھی، سب نے ایک ایجنڈے پہ آئے اور سب نے اس شہر کی خاطر، مہاجر قوم کی خاطر، ان کے شہری علاقوں کی خاطر اپنی اپنی انا کو ایک طرف رکھا اور سب جنوری 2023 میں اکٹھے ہو گئے، ایک یونٹی ہو گئی. اور اب میں سمجھتا ہوں کہ MQM پاکستان ایک متحد، منظم اور آرگنائز MQM پاکستان ہے. اور ماضی سے زیادہ. جی بالکل، آپ دیکھیں گے کہ 2018 میں جو 22 اگست 2016 کے بعد 2018 کا الیکشن جو آیا تھا، اس میں MQM پاکستان جو ہے وہ اتنی کمزور تھی جتنی کہ آج نہیں ہے. لیکن اس وقت بھی MQM پاکستان نے جنرل الیکشن میں حصہ لیا اور الحمدللہ جو ہے وہ 6 MNA کی سیٹیں اور 21 جو تو اس کا ذمہ دار کون ہے جو خستہ حال سڑکیں ہیں؟ دیکھیں اس کو کہا جاتا ہے ایوان میں کھڑے ہو کے سندھ کا دارالخلافہ ہے کراچی، بڑے زور و شور سے کہا جاتا ہے. پھر اس کا ذمہ دار کون ہے کہ آج شہری جو ہے وہ خستہ حال سڑکوں سے جو ہے وہ بہتری کی طرف جانب نہیں بڑھ پا رہے، ترقیاتی کاموں میں تاخیر ہو رہی ہے. تو اتنی تاخیر ہو رہی ہے کہ لوگ پریشان دکھائی دیتے ہیں. آپ اٹھائیں جو شارع فیصل سے اس طرف آ رہے ہیں آپ، چھاونی 6 نمبر اور سارا صفورہ، اور صفورہ کے بعد آگے جائیں، اس کے بعد دیگر علاقے، وہاں پر ترقیاتی کاموں میں تاخیری ہے جس کی وجہ سے بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اسٹریٹ کرائم، لوگوں کی املاک جو ہے وہ محفوظ تصور نہیں کی جا رہی. تو اس شہری کو جو اس بڑے شہر کے اندر مسائل کا شکار دکھائی دیتا ہے، اس کی ذمہ داری آپ کس پر عائد کریں گے سلمان مجاہد بلوچ صاحب؟ جی علی رضا، دیکھیں میں پہلے بتا دوں MQM پاکستان پہلے سے زیادہ مضبوط ہے، متحد ہے، منظم ہے، آرگنائزڈ ہے. اور آنے والے دنوں میں، آنے والے مہینوں میں، آنے والے الیکشن میں آپ دیکھیں گے MQM پاکستان پوری قوت کے ساتھ، سیاسی قوت کے ساتھ، عوام کے سپورٹ کے ساتھ، کارکنوں کے سپورٹ کے ساتھ، اپنے ووٹر ہمدرد اس کا ذمہ دار کون ہے جو خستہ حال سڑکیں ہیں، میں آ انفراسٹرکچر؟ رہا ہوں علی رضا، میں آ رہا ہوں. میں ذرا شاہدہ رحمانی صاحب کی بات کا جواب دے دوں کہ MQM پاکستان کمزور ہو گئی ہے. ایسا نہیں ہے. ہاں، جہاں تک دیکھیں، جہاں تک ذمہ داری کی بات ہے تو پچھلے جو 15 سالہ دور جو گزرا سندھ میں، وہ پیپلز پارٹی کا گزرا. یعنی سنگل لارجسٹ پارٹی تھی، جس کو ہم کہیں گے میجورٹی کی پارٹی جن کی حکومت تھی. انہوں نے جو ہے وہ شہر کراچی میں خاص کر کے اس قسم کے اقدامات کیے، اس قسم کی کراچی دشمنی کی، مہاجر دشمنی کی، یہاں کے لوگوں کو جو ہے پیپلز پارٹی کو ووٹ نہ دینے کا انتقام لیا گیا. ویسے تو نعرہ پیپلز پارٹی کا یہ ہے کہ ڈیموکریسی از دی بیسٹ ریونج، جمہوریت بہترین انتقام ہے. لیکن پھر بھی میئر آ جاتے ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں علی رضا، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سڑکوں کی بات کی آپ نے سیوریج سسٹم کی بات کی، آپ نے کراچی میں پانی نہ ہونے کی بات کی، آپ نے یہاں پہ جو ہے وہ تمام ایسا انفراسٹرکچر تباہ حال ہے، یہاں اسٹریٹ کرائم رینپیٹ ہیں، یہاں پہ دیگر سہولیات نہیں ہیں. یہاں پہ سندھ حکومت نے، جس کی یہ ذمہ داری بنتی تھی کہ شہر کراچی کو ڈیولپ کرے، لاہور کی طرح بنا دے، کچرا یہاں پر نہیں اٹھا، یا کچرا گنڈیاں بیچی گئیں. کون ذمہ داری اس کا؟ ہم جب MQM کو موقع ملا، MQM کا ناظم رہا، مصطفیٰ کمال ہو یا فاروق ستار ہو، انہوں نے شہر کراچی کا نقشہ بدل دیا، خاص کر کے 2005 سے 2010 تک، کہ کراچی جو ہے بیسٹ سٹی، یعنی کہ 10 بہترین شہروں میں آ گیا تھا. جہاں تک بات کی آپ نے مرتضیٰ وہاب کی، تو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ وہ MQM پاکستان کے بائیکاٹ کے صدقے میں ملا. اور MQM پاکستان کی جو ڈیمانڈ تھی کہ جی آپ نے ہماری یوسیز کو کم کیا، یونین کونسل کو، الیکشن کے بعد اسی پیپلز پارٹی کی جو گزشتہ حکومت تھی اس نے 53 یوسیز کا اضافہ کیا. ہم سمجھتے ہیں کہ جتنے بھی شہر کراچی میں مسائل ہیں، وہ سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ پیپلز پارٹی جس کی حکومت تھی یہاں پہ، انہوں نے شہر کراچی کی اونرشپ نہیں لی.
यहाँ की आवाम की ऑनरशिप नहीं ली। मगर वो तो पर उम्मीद दिखाई दे रहे हैं, आइंदा इलेक्शन वो कह रहे हैं अब वो जोर वोर नहीं है, ये भी इससे हम ले जाएंगे, और डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में भी तो बहुत सारी तैयारियां चल रही हैं, नाम वाम भी सुना है सिलेक्ट हो गए। जी जी बिल्कुल, मैं आपको बताऊं कि उनके तो तकरीबन और कुछ आपके पुराने दोस्त भी थे, कुछ आपके पुराने दोस्त भी हैं। उन्होंने देखे जाते तो सियासत है ना, सियासत में तो कोई मुस्तकिल ना कोई दुश्मन होता है ना कोई दोस्त होता है, और इसलिए कहते हैं कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता, और सियासत में रवादारी को कायम रखना चाहिए। सियासी ताल्लुकात भी होते हैं, इंसानी ताल्लुकात भी होते हैं, समाजी ताल्लुकात भी होते हैं, लेकिन सियासत को दुश्मनी में नहीं बदलना चाहिए। वो उनका काम है, अहले सियासत जाने, हमारा काम है मोहब्बत करना, मोहब्बत बांटना। हम अपनी सियासत कर रहे हैं, अपनी तैयारी कर रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला अब दावे तो हम नहीं करते, वादे भी हम नहीं करते, लेकिन अपनी मेहनत से, अपने काम से, अपने अमल से, जिस तरह से एमक्यूएम पाकिस्तान इस शहर में मूव कर रही है, अपने कारकुनान को। सलमान साहब ये तो बताएं ना, अभी जब आप इलेक्शन में जा रहे हैं तो क्या बता रहे हैं, क्या मतलब प्रोडक्ट क्या है इस वक्त, कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, ये बातें की जा रही हैं? मतलब हमने तो किया है ना अली रजा, हमें तो कोई नया नारा देने की जरूरत नहीं है। अच्छा। एमक्यूएम ने करके दिखाया है, एमक्यूएम ने किया है, एमक्यूएम ने यहाँ पे सड़कें बनाई है, एमक्यूएम ने यहाँ पे जो है वो K3 का प्रोजेक्ट मुकम्मल किया है, K4 का प्रोजेक्ट जो डिजाइन किया है, एमक्यूएम ने यहाँ पे जो है वो ब्रिजेस बनाए, अंडर पासिस बनाए, एमक्यूएम ने स्ट्रीट लाइट दी, एमक्यूएम ने सड़कें बनाई, एमक्यूएम ने कराची का इंफ्रास्ट्रक्चर चेंज करके तो फंड थे ना, फंड मुशर्रफ साहब ने मिल गए थे तो आप लोगों ने बना दिए थे, अब तो आपको फंड्स के मसाइल खत्म नहीं होते ना सलमान साहब। अच्छा सुन तो लो अली रजा, सुन तो लो, देखिए ना फंड भी आ जाएंगे जब एमक्यूएम पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला आवाम को। आप पर उम्मीद है कि आप कराची में एक बड़ा स्टेक पीटीआई वाला भी आप लोग लेंगे, आपकी जो सीटें थी वो तो हैं ही आपकी, और आगे भी आप लोग लेंगे, ये उम्मीद है ना आपकी? बहुत अच्छा याद दिलाया अली रजा, बहुत अच्छा याद दिलाया। 2018 में जो एमक्यूएम जो पीटीआई को जो 14 सीटें दी गई थी वो किस तरह दी गई थी, आज मैं खुल के बोल देता हूँ। आरटीएस एमक्यूएम पाकिस्तान के जो उम्मीदवार थे वो जीते हुए थे, लेकिन रात को 3 बजे आरटीएस सिस्टम को बिठा दिया गया, जिस तरह से पूरे मुल्क में बिठाया गया। उस वक्त की जो भी इंतजामिया थी उन्होंने ये काम किया, मतलब एक बार फिर आप लोगों के साथ नाइंसाफी हो गई। मैं शाहिद रहमानी साहब से भी एमक्यूएम पाकिस्तान की जीती भी सीटें जो है पीटीआई की झोली में डाल दी, लेकिन पीटीआई को जो यहाँ पे जो मैंडेट दिलाया गया जबरदस्ती का, पीटीआई उस हवाले से काम नहीं कर सकी। और आज देखना शहर कराची में पीटीआई की नजर नहीं आ रही, उनकी तंजीम पे नजर नहीं आ रही। सलमान साहब मैं शाहिद रहमानी साहब से पूछ लेता हूं, नजर आ रही है, एमक्यूएम पाकिस्तान के लोग भी नजर आ रहे हैं, एमक्यूएम की पाकिस्तान की लीडरशिप अपनी कराची की आवाम के साथ नजर आ रही है, और यही एमक्यूएम पाकिस्तान की कामयाबी है। सलमान साहब बहुत शुक्रिया, साथ ही रहिएगा हमारे। शाहिद रहमानी साहब वो कह रहे हैं हम ना पहले से ज्यादा मजबूत हैं, और साथ साथ हमने ही काम किया, जब भी इस शहर के अंदर काम किया, 15 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, किया क्या है? प्रोग्राम किया करें ना अली रजा साहब, अगर आप एंकर बैलेंस नहीं कर सकते तो आप 101 कर लिया करें, ठीक है, नंबर 1। नंबर 2 ये कि ये जो महाजिर चूना है लसानियत के नाम पे बहुत बेचा है। एमक्यूएम ने बहुत लाशें उठाई हैं, शहर ने बोरी बंद लाशें उठाई हैं, लोगों ने यहाँ भत्ते दिए हैं, कारोबार इस शहर का की रौनकें उजाड़ दी हैं, ये सब पूरा कराची जानता है। इसी वजह से इनको एलियाना कराची ने रिजेक्ट कर दिया, इनके सारे जलसे नाकाम होते जा रहे हैं। अब ये अपने मुंह से कितनी भी बड़ी बातें करें, अब ये बात करते हैं 15 साल की। मैं इनसे बात करती हूँ, आप 2002 से इस शहर के मालिक थे, और 2002 से हर आने वाली हुकूमत के साथ आप बराबर से हिस्सा लेते रहे। 1-1 अरब और 50-50 करोड़ पे आपका सालाना जो है डेवलपमेंट फंड लेते थे विफाक से, अरबों रुपए। आप बताएं कि शहर कराची की आपने हालत क्यों नहीं बदली? क्योंकि आप तो मुशर्रफ के साथ भी रहे, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी रहे, आप पीटीआई के साथ भी रहे, आप पीएमएलएन के साथ, आपने किसी का साथ तो छोड़ा नहीं। तो आप तो हमेशा इख्तिदार में रहे, और इख्तिदार के लिए चाहे आपको 5 वजारतें मिले चाहे 2 वजारतें मिले, आप वजारत के लिए ब्लैकमेल करते रहे, और आपने देखा कि आपने इस शहर को क्या दिया। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह आज कराची के अंदर, अगर अभी आपने बात की कराची यूनिवर्सिटी वाले रोड की, तो इस यूनिवर्सिटी के रोड को भी हमने बनाया, और आज वहाँ पे जो मेट्रो लाइन बस के लिए रोड बन रहा है वो भी हम बना रहे हैं। जाहिर है जिस वक्त तामीर होती है अब प्रॉब्लम होती है, लेकिन जब बन जाता है तो वही रोड आप शायरा फैसल देख लें, शहीद मिल्लत देख लें, इन्होंने 2 अंडर बाईपास बनाए थे पूरे कराची के अंदर, मुस्तफा कमाल की तस्वीरें लगा दी थी कि वो दुनिया का बेहतरीन मेयर। इस वक्त देख लें कराची के अंदर कितने अंडर बाईपास हैं, कितने ओवरहेड ब्रिजेस हैं, कितने सड़कों की तामीर हुई है। यही वजह एलियाने कराची ने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जो रंग, नस्ल, जात पात और फिरका वारियत और लसानियत से बालातर होकर आवाम की खिदमत पर यकीन रखती है। और इसीलिए एलियाने कराची ने चाहे ज़मीनी इलेक्शन हो चाहे बल्दियाती इलेक्शन हो, इन्हें बुरी तरह से रिजेक्ट किया, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर उनका एतमाद है, और इंशाअल्लाह ताला
پاکستان پیپلز پارٹی عوام کے اس اعتماد کو کبھی نہیں توڑے گی، بلکہ اس کو اعتماد کو مزید بڑھائیں گے، اور یہی وجہ ہے کہ لوگ چوک در چوک مختلف ایم کیو ایم سے تعلق رکھنے والے، مختلف جماعتوں سے تعلق رکھنے والے پیپلز پارٹی میں شمولیت کر رہے ہیں۔ تو یہ کامیابی ہے، اور انشاءاللہ آنے والے الیکشن کے اندر یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ کراچی میں کس نے کام کیا تھا، اور یہی جمہوریت قوم میں عوام انہیں ووٹ دیتے ہیں جو کام کرتے ہیں۔ اور آپ یہ کہیں کہ ہم نے یہ کیا تھا، اگر ایسا کیا تھا تو انفراسٹرکچر آپ کا سیوریج کا بالکل تباہ تھا۔ اس وقت دیکھ لیں ڈسٹرکٹ سینٹرل کے اندر آپ کی تو حکومت تھی نا، آپ نے تو وہ 50-55 سال پرانا سیوریج سسٹم چل رہا تھا، اور آپ نے 120 اور 200 گھر کے اوپر پورے پلازے تعمیر کرنے کی اجازت دے کے پورے شہر کو برباد کر دیا تھا۔ لیکن الحمدللہ آج نالوں کی کنسٹرکشن بھی ہم کر رہے ہیں، نالوں کو چوڑا بھی ہم نے کیا، سڑکیں بھی ہم بنا رہے ہیں۔ جب ہم اتنا کام کر رہے ہیں، خدمت کر رہے ہیں رنگ نسل تعصب سے بالا تر ہو کے، تو اب یہ مہاجر چورن جو ہے نا کہیں اور جا کے دیکھیں۔ نہیں وہ اچھا، اس کے اندر یہ بھی بتائیے گا، آپ نے پوائنٹ ریز کیا کہ یہ جو ریزیڈینشل کو پلازے بنائے وہ ایم کیو ایم کے کھاتے میں ڈال رہے ہیں آپ لوگ، تو کس نے کیا؟ اچھا وہ یہ والی بات کرتے ہیں، اس قسم کے جو کام تھے جتنے بھی کے بی سی اے کے حوالے سے جو کام ہوئے پورے کراچی کو کمرشلائز کس نے کیا؟ یہ حیدری کے روڈ دیکھ لیں، شہر نور جہاں کو دیکھ لیں، یہ جتنے بھی تھے یہ تو ان کے دور میں سب کو پتا ہے کہ مصطفیٰ کمال نے کتنی چائنا کٹنگ کی، کتنے پارکوں کو بنا کے گھروں کو بنا کے بھیج دیا۔ پارک پورے کے پورے شہر نور جہاں ایک دور میں پورے پارکوں سے حسین اور خوبصورت ہوا کرتا تھا، بیچ میں درختوں کی لمبی ایک لائن ہوتی تھی اور ایک خوبصورت ڈیبیٹ تو یہ نکلے گی، گوٹ بھی پھر بنے، پھر ایک ڈیبیٹ نکلے گی کہ وہ گوٹ کچی آبادی غیر قانونی۔ اس کے علاوہ ہم آگے بڑھ کے شاہدہ صاحبہ کیا کر سکتے ہیں اس شہر کی بہتری کے اندر، کہ یہ جو الزام تراشی کی سیاست ہے اس سے بالا تر ہو کر، ماضی کو پیچھے چھوڑ کر، دونوں پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہیں، آپ لوگ بھی امپورٹنٹ سندھ کے اندر اور کراچی کے اندر ایک رول پلے کرتے ہیں، ہم کیا کر سکتے ہیں مل کے آپ دونوں سیاسی جماعتیں کہ یہ جو شہریوں کے جو مسائل ہیں، پانی کے لیے لوگ جو ہیں وہ رول رہے ہیں بری طرح، اسٹریٹ کرائم کے مسائل ہیں، سیف سٹی پروجیکٹ بن کے نہیں دے رہا، اس طرح آپ گلی محلوں میں جائیں ایک الگ صورتحال ہے۔ پھر مسئلہ یہ ہے شاہدہ صاحبہ کہ جب یہاں کا شہری لاہور اور اسلام آباد اور دیگر شہروں کا جو رخ کرتا ہے اور وہاں سے آتا ہے، تو کہیں نہ کہیں دونوں سیاسی جماعتوں کی طرف جو ہے وہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور آپ دونوں کے اوپر یہ جو ہے وہ الزام ٹھہرتا ہے کہ انہوں نے جو ہے اب تک بہتری کی طرف نہیں لے کر گئی۔ شاہدہ صاحب اس پہ بھی کامنٹ کریں نا، آپ بھی اسلام آباد لاہور جاتی ہیں، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کراچی اتنا بڑا معاشی ہب ہے؟ اسلام آباد بھی جاتی ہوں، اسلام آباد کی اگر آپ ایکسپریس وے سے نکل کے اگر اسلام آباد میں داخل ہو جائیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اسلام آباد کی مضافاتی گلیاں کیسی ہیں۔ اسلام آباد میں کراچی سے بھی زیادہ بدترین آپ کہہ رہی ہیں۔ ایک منٹ، اگر آپ نے اب بات کی تو آپ سنیے، اگر آپ نے بات کی ہے تو آپ صرف ایوان صدر کے پیچھے آپ ہی کو سن رہے ہیں شاہدہ صاحبہ، تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے اسلام آباد کیا ہے۔ اگر آپ صرف شہر فیصل اور صرف آپ یونیورسٹی روڈ اور کلفٹن اور ڈیفینس اور ساری جگہوں پہ، کراچی بہت بہتر ہے۔ کراچی میں لوگ لاہور سے بہتر ہے، کراچی کی آبادی دن بہ دن بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ کراچی کے اندر اگر ہم غیر مقامی، ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کو کون مینیج کرے گا شاہدہ رحمانی صاحبہ؟ اگر ہم مل کر روکتے اور اس طرح کے لوگوں کو یہاں پہ نہ آباد ہونے دیں جو افغانی ہیں یا اس ٹائپ کے غیر ملکی ہوتے ہیں، اس وقت کراچی سب سے بڑا ذریعہ معاش ہے۔ لوگ یہی تو سوال کر رہے ہیں کہ ہر چیز ہی میں آپ نے دیکھا کہ لوگ جو ہے کے پی کے سے بھی آتے ہیں، پنجاب سے بھی آتے ہیں، کبھی نہیں سنا ہوگا کراچی کے لوگ کے پی کے اور پنجاب جا کے روزگار حاصل کر رہے ہیں۔ تو کراچی کے مسائل بہت ہیں، اور جب اس کے حل کیا ہیں؟ آپ کی حکومت ہے، آپ نے حل دینے تھے، ہم بھی کام کرنا چاہ رہے ہیں۔ ہم تنقید نہیں کرتے، ایک عرصے سے آپ کی حکومت ہے، آپ لوگوں نے حل دینے تھے۔ کا حق ہمارا بھی ہے شاہدہ صاحبہ، دیکھیں آپ کی حکومت ہے، آپ اس کی مطلب اس سوال آپ ہی سے ہوگا، کوئی بھی لوگ کہیں سے بھی آ رہے ہوں نا۔ اگر آپ نے سوال کیا تو میں جواب دے رہی ہوں، میں آپ کے جواب آپ سمجھتی ہیں کہ جب آپ نے کہا کہ لاہور سے آتے ہیں اور اچھا میں ایک سیدھا چہرہ آپ دیکھ لیں جا کے۔ اچھا شاہدہ صاحبہ ایک سادہ سا سوال میں کر رہا ہوں، نا تو کراچی والے پھر لاہور اور اسلام آباد جاب کے لیے جا رہے ہوتے، وہاں سے لوگ نہیں آ رہے ہوتے۔ اچھا تو پھر سادہ سا سوال ہے، آپ مطمئن ہیں کہ کراچی کے جو جس لیول پہ اس وقت یہ کھڑا ہوا انفراسٹرکچر کی صورتحال میں، پانی، سیوریج کے مسائل، جو اسٹریٹ کرائم کی صورتحال ہے، ان 15 سال میں آپ لوگوں نے بہترین کارکردگی ادا کی ہے؟
آپ کی حکومت نے، آپ یہ دعویٰ کر سکتی ہیں اس وقت؟ دیکھیں بالکل پاکستان پیپلز پارٹی نے عوام، آپ کو میں نے ابھی بتایا، آپ نے ڈسٹرکٹ سینٹرل کی بات کی، میں نے کہا ڈسٹرکٹ سینٹر میں اربوں روپے کا کام کر کے سیوریج کا نظام بہتر کیا، سڑکوں کا نظام بہتر کیا، لائٹس کا نظام بہتر کیا، پارکوں کی حالت بہتر کی. یہ کس نے کی؟ پاکستان پیپلز پارٹی نے. نہ صرف ڈسٹرکٹ سینٹرل، ڈسٹرکٹ ایسٹ، ڈسٹرکٹ شاہدہ ساؤتھ، صاحبہ ڈسٹرکٹ میں نے آپ کو بھرپور ٹائم دیا ہے، اب ہم چاہیں گے آپ مطمئن ہیں، ہم صرف یہ جاننا چاہ رہے ہیں، مطلب آپ مطمئن ہیں؟ لیکن میں نے آپ سے کہا کہ کراچی پاکستان کا حد ہے، پورے ملک سے لوگ یہاں روزگار کے لیے روزانہ کی بنیاد کے اوپر 2000 سے 3000 لوگ شامل ہوتے ہیں، ان کے لیے انتظامات پوری کرنا دنیا بالکل. میں اگر ہوتا ہم ہے، جو تمام شہر بڑا شہر ہوتا ہے جماعتیں ادھر آتے ہیں، اسٹیک ہولڈر بیٹھیں گے اور اس کے مسائل کو حل کریں گے. پانی کا مسئلہ ہے کیپ اور وفاق اچھا نے آپ جو مطمئن ہیں کہ وعدہ آپ کی کیا پارٹی تھا، نے بہترین ڈیلیور اس کیا؟ بجٹ کا آپ دیکھیں کہ 4 مرتبہ اس کا جو ہے استعفا ہوا ہے. کیوں ہوا ہے؟ شاہدہ اس صاحبہ لیے کہ آپ وفاق میں جب حکومت رہی، آپ تو وفاق کے ساتھ رہے، آپ کو چاہیے تھا نا کہ 100% بجٹ رکھواتے. وفاق نے چیف منسٹر آف سندھ کے مطالبے پر بھی جو وعدہ کیا تھا کہ ہم 50% بجٹ رکھیں گے، 60%، شاہدہ وہ صاحب نہیں ساتھ رکھ ہی سکے. رہیے گا، میں ان سے بھی پوچھ لیتا ہوں نا ایم کیو بالکل ایم ہم سے. ساتھ ہیں، کراچی کے ترقی کے لیے ہم سب ساتھ ہیں. میں بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ، ذرا لائن پہ رہیے گا. سلمان صاحب آپ بھی دعویٰ کرتے ہیں اس شہر کے لیے نا، مسئلہ یہ ہے اس شہر کے اندر، وہ بھی کہہ رہی ہیں ہم نے سب سے اچھا کام کیا، ہماری پاکستان پیپلز پارٹی نے کام کیا، حکومت نے، سندھ حکومت نے بہترین کردار ادا کیا. مجھے آپ بھی ذرا بتا دیجئے نا آپ کا کیا عمل ہے. کراچی اس وقت اس پوزیشن پہ کھڑا ہوا ہے جس پوزیشن پہ اس کو ہونا چاہیے تھا، اور اسٹیک ہولڈر تو آپ بھی ہیں، لوگ آپ سے بھی سوال کریں گے. فار گاڈ سیک علی رضا، دیکھیں کراچی از اے انٹرنیشنل سٹی، کراچی از اے اکنامک ہب آف پاکستان نا. کراچی چلتا ہے تو پاکستان چلتا ہے. یہ سبھی کہتے ہیں یہ والی بات کہ یہی معاملہ ہے. کاروباری طبقہ جو ہے وہ وفاق کو جو ہے وہ 75% ٹیکس دیتا ہے اور صوبے کو جو ہے 95% ٹیکس دیتا ہے. اگر ہم، اور صوبے کو ملتا کیا ہے؟ شہر کراچی کو کیا ملتا ہے؟ وفاق سے 2 ارب اور سندھ سے 1 ارب بجٹ میں. باقی بجٹ کہاں جاتا ہے؟ ایم ایس سی کی مد میں اربوں روپے آ گئے یہاں پہ 15 سالوں میں. کراچی کو اس کا حصہ کیا ملا؟ یا سندھ کے دیگر شہروں کو اس کا حصہ کیا ملا؟ بات کرتے ہیں یہاں پہ جی ہم نے وہ کیا، ہم نے وہ کیا. الزامات لگانا تو بہت پرانی روایت ہے نا. جب کسی کے پاس کہنے کو کچھ نہ ہو، جب کوئی دلیل نہ ہو، جب کوئی مدلل بات نہ ہو، جب دکھانے کو کچھ نہ ہو، تو وہی پرانی روایت ہے، وہی رٹے رٹے الزامات ہیں. ابھی چھوٹی سی مثال دو نا علی رضا میں، آپ نے بھی کہا نا کہ مرتضی باب میئر بن گئے، میرا بھائی ہے، میرا دوست ہے. سر اب مسئلہ پتہ ہے کیا ہے سلمان صاحب؟ مصطفیٰ کمال صاحب، اس کے بعد میئر کراچی جو وسیم علی اختر مجھے صاحب، بولنے تو دو، علی مجھے بولنے تو میں ابھی ردم بناتا ہوں تو آپ بیچ میں آ جاتے ہیں. اچھا میں مرتضی باب پہ آ رہا ہوں. دیکھیں اگر اتنا پیپلز پارٹی کو اتنا انہوں نے ڈسٹرکٹ سینٹرل میں اربوں روپے لگا دیے، ڈسٹرکٹ ساؤتھ میں، ڈسٹرکٹ ویسٹ میں پانی کا مسئلہ، تمام مسئلے حل کر دیے، تو مرتضی باب صاحب نے الیکشن کہاں سے لڑا جا کے؟ ابراہیم حیدری سے. وہ بھی 2 امیدوار سامنے آ گئے کہ جی ہمارے پراپرٹی سیکنڈر کو پیش نہیں ہونے دیا اور ہمارے فارم جو ریٹرننگ آفیسر ریجیکٹ کر دی. یہ تو ان کی ڈیموکریسی کا حال ہے. اور شہر کراچی کی جہاں تک بات ہے، شہر کراچی کے جو شہری ہیں باشعور ہیں. سلمان صاحب بات یہ نا، پھر وہ تو آپ لوگوں کی بھی اس طرح، مطلب خالد صاحب بھی تو لڑے تھے نا. مطلب کہنے کا مقصد اس سے آگے کی بات کریں نا کہ ٹھیک ہے یہ ہو رہا ہے، اب اس کے مسائل جو ہیں شہر بات کے. کر رہا ہوں نا، حقائق بتا رہا ہوں آپ کو، بتا رہا ہوں کہ کس طرح سے شب خون مارا گیا ہے، کس طرح سے میئرشپ پہ جو ہے کراچی کی میئرشپ پہ ڈاکہ مارا گیا ہے، کس طرح سے جو ہے یہاں پہ زیادتی کی گئی ہے، ووٹوں کو جو ہے مینڈیٹ کو چرایا گیا. اگر میں کہوں کہ حافظ نعیم کراچی کا میئر بنتے بنتے رہ گیا تو غلط نہیں ہوگا. اگر یہ ڈسٹرکٹ سینٹرل کی بات کریں جہاں پہ ڈاکٹر عاصم نے اربوں روپے لگا دیے یا ان کے مسرور احسن نے اربوں روپے لگا دیے، تو وہاں سے کتنی یو سی جیتے ہیں؟ 1 یو سی بھی اگر وہاں پہ جیتے تو مجھے بتا دیں. پیپل یا اکثریت میں کوئی یو سی جیتے تو بتا دیں. دیکھیں کراچی واٹر بورڈ جو پہلے تھا، ایم کیو ایم کا جب میئر تھا وسیم اختر صاحب، وہ کہتے رہے ہمیں اختیارات دو، اختیارات نہیں دیے. جیسے مرتضی باب میئر بنے، انہوں نے کراچی واٹر کارپوریشن بنا دیا اور واٹر بورڈ کا چیئرمین میئر کو بنا دیا. تو بھائی آپ پہلے وسیم اختر کو ہی بنا سکتے تھے، آپ نے نہیں بنایا. آپ نے کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کر دیا. سارے اندرون سندھ سے اٹھا کے ایسے نان کیڈر افسران کو انجینئرنگ کی پوسٹ پہ بنا دیا. انہوں نے آج کراچی کے انفراسٹرکچر کا جو ہے یہاں پہ بلڈنگ پلان کا، ماسٹر پلان کا بیڑا گرک کر کے رکھ دیا. انفراسٹرکچر کو تباہ کر کے رکھ دیا رشوت کے لیے. ابھی جو سسٹم کی باتیں ہو رہی ہیں، سسٹم کس نے چلا ہے 15 دنوں میں؟ کوئی کہتا ہے ادھی کا سسٹم ہے، کوئی کہتا ہے زرداری کا سسٹم ہے، کوئی کہتا ہے مراد علی شاہ کا سسٹم ہے، کوئی کہتا ہے ناصر شاہ کا سسٹم ہے، کوئی کہتا ہے جی بلاول کا سسٹم ہے، کوئی کہتا ہے فلاں کا سسٹم ہے. تو بھائی یہ سسٹم کس نے پیدا کیا؟ ایم کیو ایم نے تو نہیں کیا. ایم کیو ایم پاکستان نے تو ہمیشہ ایشوز کی نشاندہی کی ہے اور ایم کیو ایم پاکستان نے ہمیشہ ایشو کو ریزولو کیا. علی رضا لیٹ می کمپلیٹ. انہوں نے اتنی لمبی بات کی ہے، مجھے بات کرنے دیں.
जहां तक बात है, इन्होंने बात की कि एमक्यूएम पाकिस्तान, मैंने कहा ना एमक्यूएम पाकिस्तान करके दिखा दिया और आइंदा भी करेंगे, और यही तकलीफ है इनको कि एमक्यूएम पाकिस्तान एक दफा से अपना मोमेंटम क्यों पकड़ रही है। वो कह रही है माजिद चूरन नहीं चलेगा। अवाम एमक्यूएम पाकिस्तान के साथ क्यों अटैच होती जा रही है, एमक्यूएम पाकिस्तान के कारकुनान मोटिवेट क्यों हो रहे हैं, एमक्यूएम पाकिस्तान ने कराची में इलेक्शन मुहिम का आगाज क्यों कर दिया है, एमक्यूएम पाकिस्तान जो अपने टाउन वाइज जलसे क्यों कर रही है, यही खतरा है इनको। इन्होंने जो एक प्लान बनाया हुआ था प्री पोल डिगिंग का या जेरी मेंडरिंग का या धांधली का, कि हम जी बदमाशी करके या हम जो है वो डाका मारेंगे कराची के एमएनए और एमपीएस की सीटें पे, इंशाल्लाह ताला एमक्यूएम पाकिस्तान शीशा पिलाई दीवार साबित होगी। और इनके जो बद अजाइम है, जो इनके जो इल अजाइम है कराची के अवाम के लिए, कराची के लिए या मैंडेट को छीनने के लिए, एमक्यूएम पाकिस्तान कभी भी उसको पूरा नहीं होने देगी। और आने वाला इलेक्शन बता देगा ना। ये कहते हैं कि शहरियों ने वोट दिया, कराची के लोगों ने वोट दिया, अरे मैं कहता हूँ खास वोट दिया। अभी ये बात कर रही है मेरी बहन जो है वो, अभी पीडीएम की 16 माह की हुकूमत गुजरी है, गो के ये कोalition का हिस्सा थे, इनके चेयरमैन वजीर खारजा, इनके वज़रा जो है वो, इनके एमएनए वजीर, ये खुद मेरे ख्याल में पार्लिमानी सेक्रेटरी थी। वो एमक्यूएम पाकिस्तान की, मैंने पहले भी कहा था, एमक्यूएम पाकिस्तान के साथ वोटों का जो है वो सदका था ना, खैरात थी ना, में तो आप भी थे ना सलमान साहब, आपकी हुकूमत आपकी बनी। अब आपने सूबे का बेड़ा गर्क कर दिया। 15 सालों से आप शेर कराची पे जो है इस तरह से मुसलत हैं, यहाँ के ताजुर आपसे परेशान, यहाँ से बिजनेसमैन आपका परेशान, यहाँ आपके लियारी गैंगवार को बनाया, कराची के नौजवानों को कत्ल किया, आज बाहर से डाकुओं को लाके शेर कराची पे आपने मुसलत कर दिया, पुलिस को आपने पॉलिटिसाइज कर दिया, यहाँ पे जो लॉ एनफोर्सिंग के एजेंसीज है उसको आप काम नहीं करने देते, ब्यूरोक्रेसी को काम करने नहीं देते, जाली डोमिसाइल, शाहिदा साहब वो तो सारा मलबा सलमान साहब आपके ऊपर ही डाल रहे हैं। अली एक मिनट, जो जाली डोमिसाइल पे जो यहाँ पे कराची के नौजवानों का हक था नौकरियों का 40% कोटे का, वो भी आपने मार दिया। कोटा सिस्टम आपने लगाया, वो आज तक खत्म नहीं किया। आप हमें इल्जाम दे रही है, पहले आप अपने गिरेबान में झांकिए जनाब कि आपने शेर कराची के साथ अभी से नहीं 1971 से दुश्मनी की है, और 50 साल का आपका पूरा रिकॉर्ड है कि आपने शेर कराची के साथ कहां का ज्यादती की है। कराची का पानी आपने बहरिया टाउन को दे दिया, कराची की बिजली आपने बहरिया टाउन को दे दी, के इलेक्ट्रिक को आपने कराची पे मुसलत किया हुआ है। वफाक से आप उनको जो है वो क्या इमदाद दिला देते हैं, उनको सब्सिडी दिला देते हैं। वो जो ताहिर नकवी का जो सलमान साहब, मैं समझ रहा हूं उनका पॉइंट, देखिए इतनी बड़ी अली लास्ट जो ताहिर नकवी ने कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर को, के इलेक्ट्रिक को बेहतर करने के लिए अरबों रुपए की जो फंडिंग करनी थी, वो जरदारी साहब ने जो है वो उनको सब्सिडी की मद में माफ कर दिए, अरबों रुपए उनको दे दिए। भाई क्यों? दे आर पार्टनर इन क्राइम। ये जो है वो क्राइम के पार्टनर हैं। ये यहाँ पे जो है वो लूटने के लिए आते हैं। कराची ऐसी गाय है जो सबको दूध पिलाती है, लेकिन इनको चारा खिलाने को कोई सर आगे बढ़ते हैं। मैं समझ रहा हूँ सलमान साहब, मैं नुक्ता नजर, क्योंकि आपने बड़े संगीन इल्जाम ने पीपल्स पार्टी पे लगाए और टाइम शॉर्ट है। इल्जाम को छोड़े, आगे बढ़ते। आज इनको ये बताएं कि आपके मेयर को आए हुए अभी तकरीबन कितने माह हो गए? क्या आपने एक नया प्रोजेक्ट दिया? क्या आपने शेर कराची के लिए कोई नया अंडरपास अनाउंस किया? क्या आपने शेर कराची के लिए पानी का कोई मंसूबा अनाउंस किया? क्या आपने शेर कराची के लिए कोई कोशिश कर रहे हैं ना, टाइम तो देना पड़ेगा ना सलमान साहब। इतनी जाल बिछाया, उनके मेयर के पास करने को कुछ नहीं है, उनके नुमाइंदों के पास करने को कुछ नहीं है। अच्छा सलमान साहब, मैं उनका मौका इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि टाइम सुन तो लें। अच्छा मेरी बात सुने सलमान साहब, देखें आपने बहुत संगीन नौयत के इल्जामात लगाए हैं एक पार्टी पे, तो ऐसा नहीं हो सकता कि उनका मौकिफ जो है आपकी नजर में बिल्कुल हकाइक होंगे, आपकी नजर में बिल्कुल हकाइक होंगे। आपको तो इन्होंने कहा कि जी शुरू में कहा कि अगर आपको ऐसा प्रोग्राम करना है तो वन मैन शो कर लिया करे। तो भाई जब इनमें इतनी कुव्वत बर्दाश्त नहीं है कि जब एक पार्टिसिपेंट बात कर रहा है दूसरी पार्टी का, चलें कोई मसला नहीं सलमान साहब, हम बात करते हैं शाहिदा साहिबा। लेकिन ये बस उनको है ना फिरौनियत इनके दिमागों में, पीपल्स पार्टी के लोगों में, इंशाल्लाह ताला आने वाले इलेक्शन में इनकी फिरौनियत को निकाल देंगे अवाम की ताकत से। अच्छा सलमान साहब लाइन पे रहिएगा। शाहिदा साहब वो तो खुलेआम इल्जामात लगा रहे हैं, और मतलब इस चीज को आप किस तरह देखेंगी फिर? इनका लहजा बता रहा फिरौनियत का कि कितना इनका है, और इन्होंने तो इस कराची के अंदर कत्लो गारत किए। इनको तो पता है कि कत्लो गारत करके किस तरह पोलिंग स्टेशनों पे कब्जे किए जाते रहे, कितने नौजवानों का सलमान साहब मौकिफ ले लें। इन्होंने कितना इस कराची को जो है अंधेरों में, कराची के शहरियों से जो है इन्होंने किस तरह। सलमान साहब हौसला रखिए प्लीज, बात उनकी मुकम्मल होने दें। पूरे टाउन का, पूरे केएमसी के अंदर जो है अरबों खरबों रुपए खा गए। इनसे मैं पूछ तो रही थी कि 2002 से अब तक के हर हुकूमत का हिस्सा रहे, अरबों खरबों रुपए आपने खाए, आप उसका हिसाब दें। खाए कहां? वो किसी आवाम को तो लगे नहीं। नौजवानों के हाथ से
قلم چھین کے ان کو ہتھیار دیا اور ان سے تعلیم چھین کر وہ جو سی ایس ایس کے ایگزام کلیئر کرتے تھے, وہ جو فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے ایگزام کلیئر کر کے آفیسر پوسٹ ہوتے تھے, ان سے سارے تعلیم چھین کر ان کو ہاتھ میں نقل کرا کر لیبر ڈویژن بنایا, اور پھر اس کے ذریعے جو ہے انہوں نے جو کراچی کے اندر لوٹ مار اور اندھیر مچائی اور پیسے جو ہے یہاں سے لنڈن بھیجتے رہے. آج تو اس کا نام لینے پہ پابندی ہے. آج جو ہے پھر مفادات, ایک کل تک ایک دوسرے کو گالی دینے والے پھر مفادات کے خاطر جو دستوں گریباں تھے آج سیر و شکر ہو کر ایک دوسرے کی تعریف کر رہے ہیں, ورنہ کل یہ آپس میں ہی بٹ گئے تھے اور ان کی جو دال ہے چوراہوں پہ بٹ رہی تھی. یہ تو اچھا شاہدہ صاحبہ یہ سسٹم کیا ہے؟ آپ کیا بتاتے ہیں کہ جی آپ نے کیا کیا کراچی کو, ہم نے جو کیا تو ہمیں دیا کراچی کے لوگوں نے ووٹ, اور کراچی کا بیٹا بالکل میئر کراچی جس طرح کام کر رہا ہے, اس نے انڈر بائی پاسز بنائے. آپ جوہر گلستان جوہر اٹھا کے دیکھ لیں, شہید ملت دیکھ لیں, آپ پورا کراچی دیکھ لیں. اچھا بیسٹ میئر کا وارڈ مانتی ہے مصطفیٰ کمال کو ملا؟ آپ کو بڑی تکلیف ہو رہی ہے کہ سینٹرل میں کام کیا تو ووٹ نہیں ملا. ہاں آپ سینٹرل کے لوگ بھی ووٹ دیں گے اور ہماری مکمل تیاری, چاہے سینٹرل ہو, ویسٹ ہو, ایسٹ ہو, آپ کو کراچی کے لوگ آپ کی پہچان چکے ہیں, آپ کی شکلیں پہچان چکے ہیں کہ آپ وہی لوگ ہیں جنہوں نے ہر حکومت کے ساتھ بیٹھ کر اس ملک کو لوٹا ہے, بے دریغ لوٹا ہے, اربوں خربوں روپے کما کے. اور اپنے آپ سب کو یاد ہے کہ سانحہ بلدیہ کس نے کیا, کس نے فیکٹریوں میں آگ لگا کے لوگوں کو مارا, بتہ نہ دینے کے اوپر کس طرح کراچی کے شہریوں کا قتل عام کیا. آج الحمدللہ کراچی کی رونقیں ہم نے بحال کرائی ہیں. کراچی میں اچھا ویسے آپ مصطفیٰ کمال کو بیسٹ میئر مانتی ہیں, تسلیم کرتی ہیں؟ ہونے کسی بھی صورت پہ نہیں دیں گے. آپ کتنے بھی الزام لگائیں, اس طرح کے الزامات ہم نے بہت برداشت کیا. کے الیکٹرک ہم نے بیچا 2002 میں مشرف کے ساتھ مل کر, ہم تو مظاہرے کر رہے ہوتے تھے پریس کلب پہ کہ الیکٹرک نہ بیچو. آپ نے بیچا, آپ نے بڑی بڑی پوسٹیں لے کے آپ نے بیٹھ کے وہاں سے پیسے کمائے, آپ ہر جگہ بلیک میلنگ کر کے پیسے لیتے رہے. اور پھر آپ نے دیکھ لیا کہ کس طریقے سے ایم کیو ایم کا جو ہے نا جنازہ نکلا, اور آج جو ہے پھر وہ ڈیوائیڈ ہو کے پھر اکٹھا کہ ہمیں کیا تکلیف ہے, آپ جائیں لڑیں الیکشن. آپ تو الیکشن سے بھاگتے ہیں, آپ تو الیکشن سے بائک آؤٹ کر کے بھاگ جاتے ہیں, آپ کے اندر تو سکت نہیں ہے. آپ پھر لوگوں نے ملا کے آپ ایک جگہ لے کر آئے, تو اس کے باوجود آپ کے سارے جلسے جلسیاں بنتے چلے جا رہے ہیں. ایم کیو ایم, وہ جو ایم کیو ایم ہوا کرتی تھی, اب وہ ایم کیو ایم ہے نہ ہے نہ ہوگی انشاءاللہ. بہت شکریہ شاہدہ رحمانی صاحبہ, بہت شکریہ سلمان مجاہد بلوچ صاحب, اور اپنا موقف دے رہے تھے. اور ہم نے کوشش کی تھی کہ جلسے ہو رہے ہیں, سیاسی ایک بار پھر میدان میں اترا جا رہا ہے. ہم یہ چاہ رہے تھے کہ عوام کے مسائل اب بھی وہی ہیں, عوام خوشحال نہیں ہوئی, اور ہم یہ چاہ رہے تھے کہ ان مسائل کے اوپر بھی بات ہو, اس کا بھی مداوع ہو, اور اس کے اوپر بھی روڈ پلان جو ہے وہ مل سکے کہ اب آئندہ کیا ہے. تاہم آپ نے سنا کہ یہ معاملہ تھا. ناظرین بریک پر جانے ایک امپورٹنٹ گفتگو کرنی ہے لینڈ کے حوالے سے. آج آباد کے دفتر میں ایڈیشنل آئی جی کراچی نے خادم حسین صاحب نے دورہ کیا ہے. کیا بات ہوئی, کیا معاملات ہوئے, اس کے اوپر جائیں گے اور بات کریں گے, مگر ابھی چلتے ہیں بریک پر اور پھر حاضر ہوتے ہیں.